لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الأربعون للنووي، آخری دو حدیثیں انشاءاللہ آج کے درس میں ہم اور آپ پڑھیں گے. 41 حدیث عن نبی محمد عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما ابو محمد عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے. یہ حدیث کے راوی ہیں جن کی کنیت ابو محمد، نام عبداللہ اور والد کا نام مشہور صحابی رسول عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما، گویا کہ خود بھی صحابی ہیں اور والد محترم بھی صحابی ہیں. کہیں کہیں آپ دیکھیں گے رضی اللہ عنہما رہتا ہے، کہیں رضی اللہ عنہ. عبداللہ بن عمر جب آتا ہے وہاں بھی رضی اللہ عنہما، ابن عمر اللہ عنہما. یہ عبداللہ بن عباس اللہ عنہما، اور کہیں گے عنہ رضی اللہ عنہ، جیسے ابو ہریرہ اللہ تعالی عنہ، حدیث میں اس طرح کے الفاظ ملیں گے آپ کو. تو جہاں عنہما رہتا ہے وہاں اس بات پر دلالت کرنے کے لیے وہ تسمیہ کا صیغہ لاتے ہیں کہ خود بھی صحابی ہیں اور ان کے والد بھی صحابی ہیں، اس لیے عنہما. اور جہاں راوی اکیلے خود صحابی ہیں لیکن والد ان کے صحابی نہیں ہیں، وہاں صرف انہو لگاتے ہیں. تو یہاں پر عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما، خود عبداللہ اور ان کے والد محترم عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما، یہ دونوں صحابی ہیں. ابو محمد کو نیت ہے. قال، فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به. یہ مشہور روایت ہے، اس میں دو تین لفظ، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا، حتی یکون ہواہ، یہاں تک کہ اس کی خواہش، اس کی آرزو، اس کی چاہت تبعا تابع ہو جائے، اس کے لیما اس چیز کے، لیما اس چیز کے، جئت بہ، جس کو میں لے کر کے آیا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ. تو ہوا، خواہش، آرزو، چاہت، تبعا کسی کے پیچھے چلنا، کسی کے پیروی کرنا، کسی کے ماتحتی میں رہنا، کسی کو فالو کرنا، جی کہ تو مانے آنا ہوتا ہے اور با کا صلہ آ جائے جی تو بھی تو لانا ہو جاتا ہے، جا مانے آنا، جا بھی مانے لانا، تو جی تو میں آیا، بھی جی تو بھی بولیں گے جس کو میں لایا، جس کو میں لایا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا لے کر کے آئے، کیا لے کر کے آئے، شریعت، چاہے وہ قرآن کے شکل میں ہو، چاہے احادیث شریفہ کے شکل میں ہو،
تو لما جیتو بھی، یعنی شریعت کے جب تک تابع ہماری خواہشات نہ ہو جائیں تب تک ہم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا. یہاں لا یؤمن مومن نہیں ہو سکتا سے مراد کامل مومن نہیں ہو سکتا، یعنی ایمان میں مکمل ایمان آپ کا نہیں ہوگا. آپ بہت سارے نیک اعمال کر رہے ہیں، اللہ اس کے رسول پر ایمان لائے ہوئے ہیں، بار بار کلمہ بھی پڑھ رہے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن بہت سارے معاملات میں ہماری خواہش شریعت کے تابع نہیں ہے. وہاں ہم منمانی کر لیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ شریعت کیا ہے، بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں. جو ہمارا من کرتا ہے، دل کرتا ہے، اس پر عمل کرتے ہیں. اب ایک آدمی زیادہ تر معاملات میں وہ شریعت کے تابع اپنی زندگی بسر کر رہا ہے، لیکن کچھ معاملات ایسے ہیں جہاں وہ شریعت کو نہیں دیکھتا بلکہ اپنے من کی دیکھتا ہے. شادی بیاہ کے جو مواقع آتے ہیں، آپ دیکھیے اچھے اچھے دیندار لوگ بھی وہ کام کرتے ہیں جو شریعت کے خلاف ہے. کیوں؟ وہاں پر ان کی چاہت شریعت کے تابع نہیں، کسی اور کے تابع، یا تو خود اپنے من کے تابع ہیں، اپنے خاندان کی تابع ہیں، رسم و رواج کے تابع ہیں، تو ان کی چاہت شریعت کے تابع نہیں ہوتی. تو ایسے شخص کو جو ہر اکثر معاملے میں شریعت کے تابع زندگی گزار رہے ہیں، اور چند معاملات ہیں جہاں پر شریعت کی مطابقت نہیں کرتے، منمانی کرتے ہیں یا کسی اور کی پیروی کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ مومن نہیں ہے. مومن نہ ہونا بہت بڑی بات ہوگی. تو اس لیے یہ حکم لگایا جاتا ہے لا یؤمنو، کامل مومن نہیں ہو سکتا، ایمان میں کمی ہوگی. اب وہ ایمان میں کتنی کمی ہوگی، ایمان میں کتنی کمی ہوگی، کتنا پرسنٹ کا ایمان کم ہوگا؟ جتنا ان کی خواہش شریعت سے ٹکرائے گی اتنا ہی ایمان میں کمی ہوتی چلی جائے گی، اور جتنا ان کی خواہش شریعت کے مطابق ہوگی اتنا ہی ان کا ایمان کمال کی طرف بڑھتا جائے گا. جب ہر معاملے میں ہم شریعت دیکھنے لگ جائیں کہ شریعت پہلے، اس کے بعد ہمارا من ہے، ہماری خواہش، تو سمجھ لیں کہ ایمان اب مکمل ہو چکا ہے. تو لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه طبعا لما جئت به، کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ، یا جب تک کہ اس کی خواہش طبعا تابع نہ ہو جائے کس کے، لما جئت به، اس چیز کی جس کو میں لے کر کے آیا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا لے کر کے آئے ہیں؟ شریعت لے کر کے. شریعت کے تابع جب تک نہیں ہوگی تب تک جو ہے ہمارا ایمان کامل نہیں ہوگا. حدیث حسن صحیح، یہ حدیث حسن ہے اور صحیح، حسن صحیح اس ایک اصطلاح ہے امام ترمذی رحمہ اللہ کی. اس کے بعد رویناہ فی کتاب الحجہ بإسناد صحیح، کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو روایت کیا. رویناہ، روی عربی سے روی، روا میں روایت کرنا، روینا ہم نے روایت کیا، ہو اس کو یعنی اس حدیث کو، فی کتاب الحجہ، کتاب ہے کتاب الحجہ، اس کے اندر روایت کیا ہے. بی اسناد صحیح، صحیح سند کے ساتھ. یہ کون کہہ رہا ہے جی؟ امام نووی رحمہ اللہ یہ بات فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس کو کتاب الحجہ کے اندر صحیح سند کے ساتھ روایت کیا ہے. بہرحال یہ حسن و صحیح کے سلسلے میں بعض لوگوں کا کلام ہے، اس حدیث کے سلسلے میں، اس سند کے سلسلے میں ادھر نہ جا کر کے صرف یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ حدیث معنی کے اعتبار سے مکمل طور سے صحیح، اور قرآن کریم میں اور شریعت اسلام یا دوسری احادیث میں اسی بات کی تائید کی گئی کہ ہماری خواہش مکمل طور سے شریعت کے تابع ہونا چاہیے، ہم منمانی نہیں کر سکتے. وہ مشہور آیت کریمہ آپ کے ذہن میں ہوگی، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، مکمل طور سے اسلام میں داخل ہو جاؤ.
اس کا مطلب کچھ ایسا بھی ہوگا کہ ادھورے انداز میں لوگ اسلام میں داخل ہوں، یعنی بعض معاملات میں وہ اسلام پر عمل کر رہے ہیں اور بعض میں نہیں کر رہے ہیں. کم از کم انسان کا عزم ضرور ہونا چاہیے کہ ہمیں ہر معاملے میں شریعت پر عمل کرنا ہے، اس میں جو ہے کہیں سے کمی نہیں ہونا چاہیے. بعد میں بعض معاملات میں کوتاہی کرتا ہے ایمان میں نقص، لیکن کوئی پہلے سے ذہن بنا لے کہ نہیں بعد میں مانیں گے بعد میں نہیں مانیں گے، تو پھر اس کا ایمان نہیں. یہ کون سا ایمان لانا ہے؟ کہتے اسلام پہ ایمان بھی لائے اور لانے کے بعد یہ طے کر لے کہ بعض کو کرنا ہے بعض کو نہیں کرنا ہے. اگر پہلے سے طے کر رہا ہے تو اس کا ایمان نہیں ہے، وہ مسلمان نہیں. اور یہ ہے کہ مکمل ارادہ کر رکھا ہے کہ ہم مکمل اسلام ہر معاملے میں اسلام کو فالو کریں گے، اور پھر کسی وجہ سے نہیں کر رہا ہے، اس کی غفلت، اپنی کوتاہی، رسم و رواج، دنیا و دباؤ وغیرہ جو چیزیں بھی ہوں، تو اس کو یہ کہا جائے گا کہ وہ مومن تو ہے لیکن چونکہ ہر معاملے میں وہ شریعت پر نہیں عمل کر رہا ہے تو اس کا ایمان ناقص ہے، مکمل نہیں. میں نے جو جملہ کہا کہ پہلے سے ہی ارادہ کر لیا کہ بعض کریں گے بعض نہیں کریں گے، تو وہ مومن نہیں، مسلم نہیں. اس کی دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد ارتداد کا ایک فتنہ اٹھا، یعنی بہت سارے لوگ اسلام چھوڑنے لگے. بعض ایسے لوگ تھے جو مکمل اسلام نہیں چھوڑ رہے تھے، ان کا صرف یہ کہنا تھا کہ ہم اسلام قبول کریں گے، اسلام ہی پر رہیں گے، نماز وغیرہ پڑھ، لیکن زکوٰۃ نہیں دیں گے، لیکن زکوٰۃ نہیں دیں گے. تو ابوبکر صدیق اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ جو شخص نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرے گا میں اسے جہاد کروں گا. کیوں؟ کیونکہ وہ ایک شریعت کا ایک حکم کو مکمل انکار کر رہے ہیں کہ نہیں دوں گا، اس پر نہیں چلوں گا. تو گویا کہ وہ مسلمان، اگر وہ مسلمان ہوتے تو ان سے جہاد کی کون سی بات تھی. اور آیت کریمہ جو آگے انہوں نے پیش کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ حدیث جو پیش کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا امرت ان اقاتل، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں قتال کروں لوگوں سے، یہاں تک کہ وہ شہادتین کی گواہی دینے لگ جائیں اور نماز وغیرہ کا قیام، شہادتین کی گواہی دینے لگ جائیں. تو یہاں زکوٰۃ کو ترک کر رہے تھے اور دلیل کیا دے رہے ہیں؟ مجھے حکم دیا گیا، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، تو مجھے حکم دیا گیا میں لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ شہادتین کی گواہی دینے لگیں. تو یہ مطلب ہوا کہ کسی چیز کو بالکلیہ انکار کر دینا کہ ہم ایسا نہیں کریں گے، وہ اسلام نہ ہونے کے مصداق ہوگا. یہ ہوتا ہے کہ ہم نے مکمل ارادہ کیا کہ نہیں ہم شریعت پر چلیں گے، اور پھر کسی وجہ سے نہیں کر پا رہے ہیں، تو اس کو کہا جائے گا کہ ایمان میں کمی ہے، مکمل ایمان نہیں. لا یؤمن احدکم. اسی طریقے سے شریعت کے تابع کرنے کی جو بات ہے، اپنے آپ کو مکمل طور سے شریعت کے تابع کیجیے، حتیٰ کہ اپنے ذہن، اپنے دماغ کو بھی شریعت کے تابع کر دیجیے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے ایک مسئلہ یا اب بنا لیا یا ایک فیصلہ ہم نے کر لیا کہ ہم کو یہ کرنا ہے، فیصلہ پہلے کر لیا، اب چلے ہیں فتویٰ پوچھنے. فیصلہ پہلے کیا ہے، فتویٰ بعد میں، اور پھر چاہتے ہیں کہ فتویٰ میرے جو ہم نے فیصلہ کر لے اسی حق میں آئے. جب تک اس کے حق میں نہیں آئے گا تب تک ادھر ادھر دوڑیں گے، اور آخر میں نہیں آیا نہیں آیا. یہ عوام کی بات میں کر رہا ہوں کہ وہ ایک ڈیسیزن پہلے لے لیتے ہیں کہ مجھ کو یہ کام کرنا ہے، اس کے بعد اب اس کے متعلق فتویٰ تلاشتے ہیں. فتویٰ ان کے حق میں مل گیا تو فبیہا، نہیں ملا تو پھر ان کے پاس، پھر ان کے پاس، پھر ان کے پاس، پھر ان کے پاس. کیوں جا رہے ہیں؟ ان کو مطلوب صرف یہ ہے کہ میں نے جو ڈیسیزن لیا ہے وہ شریعت ہمارے تابع ہو جائے، شریعت ہمارے تابع ہو جائے. اس کے لیے پریشان ہے، پہلے ہی میں تابع ہو گئے تو ٹھیک ہے، نہیں دوسرا تیسرا، یہاں تک کہ آخر میں کوئی اس کا ان کے متعلق فیصلہ نہیں دیتا
कोई बात नहीं, करेंगे वही जो हमने फैसला कर लिया। आवाम में चीजें हैं तो डिसीजन पहले ले लिया और दलील बाद में हमने तलाश की। तो ये शरीयत के ताबे करना नहीं है बल्कि शरीयत को अपने ताबे करना, एक ये हुआ आवामुन्नास का। दूसरा, मुसलमानों में एक बड़ा तबका ऐसा मिलेगा जो शरीयत को अपनी अकल के ताबे करना चाहता है। इस दिमाग को किसके ताबे करना है? शरीयत के ताबे करना है। जो शरीयत है वही सही है, गरचे हमारे जहन व दिमाग में वो बात ना आए, गरचे हमें समझ में ना आए, लेकिन जो शरीयत है वो शरीयत है। अपने दिमाग को शरीयत के ताबे कर दीजिए। फैसला आप शरीयत करेगी, हमारा दिमाग नहीं करेगा। लेकिन ऐसे लोग मिलेंगे आपको और बकसरत हैं इस दौर में जो फितने के शक्ने में हैं कि वो जो है अपने अकल को एक पैमाना बना लिया है कि जो आयत जो हदीस मेरे अकल के ताबे है या उनके बड़ों के अकल के ताबे है तो वो सही, और नहीं है तो सही नहीं है। फिर उसकी मुख्तलिफ तावीलें करना शुरू कर देते हैं। मसलन मैंने किसी मौके पे मिसाल भी दी थी, मेराज का वाकया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ही रात में, बल्कि रात के एक मामूली हिस्से में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेराज कराया। मेराज का सफ़र दो हिस्सों में बटा हुआ है, एक इसरा और दूसरा मेराज। मक्का से फ़लस्तीन और फ़लस्तीन से सातों आसमान के सैर, अल्लाह रब्बुल आलमीन से कलाम और तमाम चीज़ें। तो उस दौर के लोगों ने इनकार कर दिया था। क्यों इनकार किया था? क्योंकि ये बात उनके अकल में नहीं आ रही थी। फट से इनकार कर दिया कि कैसे हो सकता है कि इतने मामूली वक्फे में कोई शख्स फलस्तीन जाए और सातों आसमान की सैर करे और उसके बाद आ भी जाए, जबकि उस दौर में 40 दिन लगा करते फलस्तीन ही जाने में, जाने आने में गालिबन। तो ये बात अकल के ख़िलाफ़ थी, लेकिन यही शरीयत थी। अबू जहल ने अकल के एतबार से फैसला लिया और अबू बकर सिद्दीक अल्लाह तआला अन्हु को उसने चैलेंज किया। तो उन्होंने क्या कहा था, चढ़ाया था आकर के। तो अबू बकर सिद्दीक अल्लाह तआला ने फरमाया था कि अगर ये बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है तो सच है। ये बात सही मानों में अबू बकर सिद्दीक अल्लाह तआला अन्हु के जहन में भी नहीं आ सकती। क्यों? जिस माशरे में अबू जहल जी रहा था उसी माशरे में वो भी जी रहे थे। जो वसाइल उसके लिए वही वसाइल इनके लिए थे कि कैसे इतने मामूली वक्फे में कोई शख्स फलस्तीन जाए, सातों आसमान की सैर करे, मुख्तलिफ वाकयात हुए हैं, जन्नत जहन्नम देखे हैं और फिर आ भी जाए। तो नहीं, दिमाग तो काम नहीं करता, लेकिन उनको सिद्दीक अल्लाह तआला ने अपने अकल को शरीयत के फौरन ताबे कर दिया। जो नबी ने कहा वही सच है, कहा अगर ये बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है तो सच है। कैद क्या लगाया? शरीयत है तो सच है, हमारे समझ में आए या ना आए। उसी हदीस को लेकर के आज भी लोग इनकार करते हैं, ये कैसे हो सकता है? फिर उसकी तावीलें कि जिस्मानी तौर पर नहीं बल्कि जो है रूहानी तौर पर हुई थी, या भी ख्वाब में मेराज कराई गई, इस तरह की बातें लोग करने लगते हैं। क्यों हम करें? ज़रूरत क्या है? अल्लाह के नबी फरमा दिए सही है, दज्जाल का उसका वाकया है, क्या नाम है जी, हाँ वही दज्जाल का वाकया। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि एक जज़ीरे में वो कैद है। अब लोगों का कहना है कि भाई इस दौर में कहाँ है, कुछ नहीं दिख रहा है, हर जगह सेटेलाइट के जरिए से या उसके जरिए से तकरीबन हर जगह लोग पहुँच चुके, दिख नहीं रहा है। हमें दिखे ना दिखे, प्यारे नबी ने कहा है आप ज़्यादा से ज़्यादा हदीस के सनद पर गौर कर सकते हैं कि उसमें कोई गलत आदमी तो नहीं कि गलत बात फैला दिया आगे अल्लाह के नबी की जानिब से, इस पर गौर कर सकते हैं। लेकिन सनद से साबित हो जाए फिर इनकार नहीं कर सकते, वो होकर रहेगा इंशाल्लाह। ऐसे ही लोगों ने इनकार किया कि एक ही कब्र में, कब्र के अजाब का इनकार किया कि एक ही कब्र में दो मैयत को दफनाया गया, एक नेक है एक बद। होता है कभी कभी एक ही कब्र में दफनाया जाता है। तो कहते हैं कि अगर कब्र का अजाब है तो फिर शरीयत में बदलाया गया है कि नेक आदमी के लिए जन्नत की खिड़कियाँ खोल दी जाती हैं और बद आदमी के लिए जहन्नम की खिड़कियाँ खोल दी जाती हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि एक ही कब्र में दो लोग लेटे हुए, एक पर अजाब हो रहा है और एक पर जन्नत की नेमतें और हवाएं ना, हवा जन्नत की आए तो कैसे इसको नहीं लग पा रही है, या जहन्नम की हवा इसको क्यों नहीं लग रही है? वो अल्लाह का काम है।
تو کہتے ہیں وہ ہمارے عقل میں نہیں آتی, تو عذاب قبر کا لوگوں نے انکار کر دیا. غلطی کہاں ہے؟ یہ اس حدیث پر وہ عمل نہیں کر پا رہے. یقون ہوا وہ تب لما تو بھی اللہ کے امر پر جو میں شریعت لے کر کے آیا ہوں اس کے تابع کر دیجئے. اب ہمارے دل کا معاملہ ہو, ہمارے ہاتھ کا معاملہ ہو, ہمارے پیر کا معاملہ ہو, ہمارے دماغ کا معاملہ ہو, ہمارے خواہشات جتنے بھی ہیں, سب کے سب کو شریعت کے تابع کیجیے. یہ بات سمجھ میں آ گئی. تیسری بات کہ یہ شریعت کی تابع داری صرف عبادت کے معاملے میں نہیں, ہر معاملے میں ہونا چاہیے. کیوں؟ خواہش ہر معاملے میں ہوا کرتی ہے. عبادت کریں نہ کریں وہاں بھی ایک خواہش ہے, کیسے کریں وہ بھی ایک خواہش ہے, تجارت کرنا ہے کیسے کرنا ہے کیا کرنا ہے وہاں خواہش ہے, زندگی کیسے گزارنا ہے اس وہاں بھی خواہش ہے. تو ہر معاملے میں ہر خواہش کو شریعت کے تابع کرنا ہے, بعض کا معاملہ نہیں آنا چاہیے. اسی طریقے سے تین باتیں جو مجھ کو کہنی تھی سلسلے میں نے کہا کہ ایمان سے مراد یہاں کہ لا یؤمنو کا مفہوم کیا ہے, مکمل ایمان والا نہیں ہوگا, کامل ایمان والا نہیں ہوگا ایک. دوسرا یہ کہ شریعت ہر چیز میں مقدم ہونا چاہیے, شریعت ہر چیز میں مقدم ہونا چاہیے. اور تیسرا یہ ہے کہ ڈیسیزن لینے سے پہلے فتویٰ تلاش لیجیے. کوئی فیصلہ لینے سے پہلے ایک ذہن میں ایک بات آتی ہے تو ہم اس پر غور کرتے ہیں, پھر مرحلہ آتا ہے ڈیسیزن لینے کا کہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا. تو اس ڈیسیزن لینے سے پہلے ہم شریعت تلاش لیں, اس کے بعد آپ فیصلہ لیں کہ کرنا ہے کہ نہیں. یعنی جس طریقے سے فیصلہ لینے سے پہلے جو ضروری چیزیں آپ سمجھتے ہیں, ان سے مشورہ کرنا, ان سے مشورہ کرنا, اپنا بجٹ بھی دیکھنا, ماحول بھی دیکھنا, تمام چیزیں ہم کرتے ہیں, تو اسی طریقے سے ان تمام چیزوں سے زیادہ ایک ضروری چیز یہ ہے کہ شریعت پہلے دیکھ لیجئے پھر فیصلہ لیجئے. اس کے برخلاف نہیں ہونا چاہیے کہ پہلے ہم نے ڈیسیزن بھی لے لیا, کاروبار ہم نے شروع بھی کر لیا اور پھر اس کے بعد ہم اس پر دلیل تلاش کرنے لگ گئے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. الحدیث الثانی والاربعون, 42 حدیث. جی میں نے ذکر کیا کہ اس میں سند کے اعتبار سے بعض لوگوں نے کلام کی ہے, لیکن شریعت کی جو عمومی دلیلیں آپ سامنے رکھیں گے تو خلاصہ یہ نکلتا ہے. اس لیے شریعت کی عمومی دلائل سے اس کو تقویت مل جاتی ہے, اس لیے حسن کا درجہ لوگوں نے دیا ہے. جی الحديث الثاني والأربعون 42 حديث عن أنس بن مالك الله تعالى أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, قال فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقول, اس جملے کا ترجمہ کریں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقول, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, کہتے ہوئے سنا. یقولو کا ترجمہ یہاں اس طرح کریں گے تو ایک اچھا سا جملہ بنے گا. سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول,
میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. قال اللہ تعالی، کیا فرمایا اللہ کے نبی نے؟ یہ کون سی حدیث ہے؟ حدیث قدسی. سمجھ گیا؟ گویا کہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کا قول نقل کرنا شروع کر دیں وہ حدیث قدسی، کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کیا؟ یا ابن آدم. یہ کس کا جملہ ہے؟ یا اللہ فرما رہا ہے، کس سے فرما رہا ہے؟ مجھ سے؟ مجھ سے نہیں، آپ سے. آپ سے؟ آپ بھی. یہ سوچئے کہ اللہ تعالی ہم سے کہہ رہا ہے. ابن آدم ہے نا، آدم کے بیٹے، آدم کے اولاد ہیں ہم. ہم سے اللہ فرما رہا ہے. ہم کہاں اور اللہ کہاں؟ اللہ کی شان بہت بلند، لیکن یہ اللہ کا فضل کرم، بندوں کی شفقت و لگاؤ ہے کہ بندوں کو کس طریقے سے وہ مغفرت کی جانب ابھارتا ہے. آؤ تو صحیح، پکار رہا ہے اے ابن آدم. کبھی کبھی ہوتا ہے کہ بندہ یا کوئی بھی شخص جس سے غلطی ہو جاتی ہے تو اس شخص کے قریب نہیں جانا چاہتا جس کی اس نے نافرمانی کی. کیوں؟ ڈرتا ہے، لیکن ایک بار کہہ دے آؤ کیا بات ہے تو ہمت بڑھ جاتی ہے، اب چلو ہم اپنی بات رکھ لیں گے. اللہ ہماری ہمت بڑھا رہا ہے کہ یہ بندے میرے ہی بندے ہیں، غلطیاں کر رہے ہیں، آئیں ہم معاف کر دیں. یعنی ہم سے اور آپ سے اللہ کہہ رہا ہے، ہم سے اور آپ سے. اس طرح کی حدیثیں میں حدیث کو جب بھی پڑھیے، یہ آیت قرآن کی آیت کو پڑھیے، اس میں جب مخاطب ہوتا ہے، کسی کو کہا جاتا ہے، کسی کو پکارا، جیسے کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، تو یہ سمجھیے کہ اللہ مجھ سے کہہ رہا ہے، کیونکہ ہم الحمدللہ ایمان والے ہیں. یا ایھا الناس، تو یہ سمجھیے کہ ہم سے بھی کہہ رہا ہے. گویا کہ اپنے آپ کو سامنے رکھیے کہ اللہ ہم سے کہہ رہا ہے، تب اس کی عظمت بڑھ جاتی ہے، چاہے آیت کریمہ ہوں اور چاہے احادیث ہوں. تو یہ لگتا ہے کہ ہماری نگاہ میں اس کی عظمت میں اضافہ ہو جاتا ہے. ورنہ عمومی طور ہم کہہ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ابن آدم سے کہا، اللہ تعالیٰ نے ابن آدم سے کہا، لیکن اس کے مقابل میں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کہا، اس میں بہت فرق ہے. تو اللہ رب العالمین نے ہم سے کہا، کیا کہا؟ یا ابن آدم، اے ابن آدم، انکا، بے شک تم یعنی میں، آپ، کوئی بھی، ما دعوتنی ورجوتنی، جب بھی تم اس کو پکارو، مہما کا ترجمہ، ماں کا ترجمہ میں کر رہا ہوں مہما سے، جب بھی، ماں کا ترجمہ جب بھی، کبھی بھی، کسی بھی وقت، تو جب بھی دعوتنی تم مجھ کو پکارو، ورجوتنی اور مجھ سے امید رکھو، پکارنے کے بعد امید رکھو. ایک دعا ہوتی ہے کہ ہم نے ہاتھ اٹھایا ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، پڑھا، ادھر بھی دیکھا، ادھر بھی دیکھا، پکارا تو، لیکن امید کہاں ہے وہاں؟ امید تو اس وقت ہوتی ہے جب دل بھی لگا ہو، اور دل غفلت میں ہے اور دعا کر رہے ہیں. آج میں ضمن ذکر کروں کہ آج حالت یہ ہے کہ نماز کے بعد اجتماعی دعا کے لیے لوگ جھگڑا کرتے ہیں، بلکہ مساجد میں اختلاف ہو جاتا ہے اور فتنے فساد اور قتل و غارت گری کی نوبت آتی ہے. ایک مسئلے کو لے کر کے امام کو بدل دیا جائے، اس امام کے پیچھے نماز نہیں ہوگی. کیوں؟ وہ ایک بدعت کو انجام دے رہا ہے. کیا؟ نماز کے بعد اجتماعی دعا کر رہا ہے، اور دوسرا نہیں کر رہا ہے، اس لیے معاملہ ہو جاتا ہے. جو لوگ کرتے ہیں یا جو لوگ نہیں کرتے، اس سے ہٹ کر کے آپ سوچیں کہ جو دعائیں ہوتی ہیں وہ صرف دعا ہے کہ اس میں رجا بھی ہے، امید بھی. ہم اپنے بھی بارے میں غور کریں، ہم بھی کبھی کبھی اللہ سے، جب اللہ سے دعا کرتے ہیں، دعا میں امید ہے؟ دل ہمارا دعا میں شامل ہے یا کہیں اور ہے؟ زبان پہ تو ربنا آتنا فی الدنیا ہے، اور دل میں یہ بھی سوچنا ہے کہ بھی جا کے کچھ کرنا ہے؟ ایسے نہیں. رجوتنی، اگر پوچھ لیں بعض لوگوں سے کہ ابھی دعا کیا مانگ کے آئے، تو ان کو پتہ نہیں رہتا کہ ابھی میں نے کس چیز کی دعا کی نماز کے بعد، جس کا جھگڑا ہے. اگر آپ پوچھیں کہ نماز کے بعد آپ نے کون سی دعا کی، اللہ سے کیا مانگ کر آئے، انہیں پتہ نہیں.
اللہ معاف کرے, ممکن ہے اللہ ماشاء اللہ بہت سارے ائمہ ان کو شاید پتہ نہ ہو کہ اس وقت وہ کون مانگ رہے ہیں. میں نے کہا تھا کہ ترجمہ نہیں جانتے, غفلت کی بات میں کہہ رہا ہوں کہ جس کے لیے اتنا جھگڑا ہے اس میں صرف دعا ہے, رجا نہیں ہے, دل غافل ہے, زبان تو چل رہی ہے لیکن دل سے دعا نہیں ہو رہی. اللہ رب العالمین نے یہاں اللہ رب العالمین یہاں دونوں چیزوں کا تذکرہ فرما رہا ہے. مہما دعوتنی ورجوتنی, جب بھی تم مجھ کو پکارو اور امید رکھو تو غفرت لک, تو میں تم کو بخش دوں گا. علی ما کان منک, ان تمام کے باوجود جو تمہارے ساتھ ہے, جو تمہارے اندر ہے, کیا جتنا بھی گناہ ہو, کتنے بھی گناہ, علی ما کان منک, اس کا ترجمہ کریں گے کتنا بھی آپ کے پاس گناہ ہو, جب بھی پکارو امید رکھو اللہ رب العالمین معاف فرمانے والا ہے. ولا ابالی, میں ان باتوں کا خیال ہی نہیں کروں کتنا بڑا گناہ گار ہے, کتنا بڑا مجرم ہے. ولا ابالی, میں بالکل اس کی جانب توجہ نہیں کروں کتنا بڑا گناہ گار ہے, معاف کرنا نہیں. تم مانگو تو صحیح, یعنی بہت سارا گناہ کر کے بھی آؤ گے تو یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ اللہ کا کتنا دشمن تھا, اس کی پرواہ نہیں, بلکہ بس یہ کہ اللہ رب العالمین کو تم نے پکارا ہے اس امید کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین سنے گا, تو اللہ رب العالمین اتنے ہی سے معاف کرنے کو تیار ہے. تمہارا گناہ کتنا ہے اور کتنا شدید ہے, اللہ رب العالمین فرماتا ہے ولا ابالی, میں اس کا دھیان نہیں دوں گا, اس پر دھیان نہیں دوں گا. توجہ دینا اور لا ابالی, میں توجہ نہیں دوں گا, میں غور نہیں کروں گا اس پر. ایک جملہ تھا کہ کتنا, جب بھی تم پکارو کبھی بھی کسی بھی وقت, صبح شام دوپہر, جب موقع ملے, مسجد میں, مسجد سے باہر, جہاں کہیں بھی آپ ہیں, جب بھی پکارے اور امید رکھیں تو میں تم کو بخش دوں گا. علی ما کان منک, تمام تر گناہوں کے باوجود. ولا ابالی, میں اس کو خیال میں نہیں رکھوں گا. یا ابن آدم, دوسرا جملہ, اے آدم کے بیٹو, اے آدم کے اولاد, لو بلغت ذنوبک, کبھی کبھی ایک ہوتا ہے کہ انسان یہ سوچتا ہے کہ میرا گناہ بہت بڑا ہے, بہت بڑا میں مجرم ہوں, اس لیے اللہ رب العالمین سے کیسے مغفرت طلب کروں. تو اللہ نے کیا فرمایا, اللہ ما کان منک, جو کچھ بھی ہو, آؤ تو صحیح, ایک وہ ہو گیا. دوسرا یہ ہے کہ گناہوں کی کثرت ہے, ایک گناہ بڑا ہے, اللہ سے بغاوت کیا, اللہ کو گالی دیا, نعوذ باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کیا, تمام چیزیں کی ہے, بڑا گناہ ہے, آؤ تو اسے اللہ معاف فرمائے گا. دوسرا گناہ بہت زیادہ ہے, فرمایا یا ابن آدم, اے ابن آدم, لو بلغت ذنوبک, اگر تمہارا گناہ پہنچ جائے, کتنا, عنان السما, آسمان کی بلندیوں تک, انان آسمان کی بلندی کو بھی کہتے ہیں, اور کچھ لوگوں نے انان کا مفہوم سمجھا کہ آپ کسی صحرا میں کھڑے ہو جائیں, دیکھیں جہاں وہ آسمان کا آخری حد آپ کو دکھ رہا ہو, اس کو انان بولتے ہیں. تو چاہے ادھر سے اور چاہے چوڑائی میں, کتنا بھی گناہ اتنا بھر کر کے ہے اگر, تم مستغفرتنی, اتنا زیادہ گناہ کرنے کے بعد پھر تم نے مجھ سے مغفرت طلب کیا, تو غفرت لک, مغفرت طلب کیا تو میں تمہیں بخش دوں گا. یا ابن آدم, اے ابن آدم, انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا, قراب کا معنی ہوتا ہے, بعض لوگوں نے اس کا کئی ترجمہ کیا ہے, ایک ہوتا ہے قراب الارض زمین بھر کر کے, ایک ہوتا ہے زمین کے برابر, جتنی بڑی زمین اتنا زیادہ تمہارا گناہ. دوسرا زمین بھر دیجئے, جتنے میں زمین بھر جائے اتنا گناہ سے تم نے اس کو بھر دیا ہے, تو زمین کے برابر ہی کہہ لیجئے. لو اتیتنی بقراب الارض, اگر تم زمین بھر کر گناہ لے کر کے آؤ, لو اتیتنی, اگر تم آؤ نی میرے پاس, کیا لے کر کے آؤ, بقراب الارض خطایا, زمین بھر کے گناہ لے کر کے آؤ. لو اتیتنی بقراب الارض خطایا, اگر تم
زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے میرے پاس آؤ. ہو گیا تو کیا ہوگا؟ ثم لقیتنی, پھر تم ملاقات کرو مجھ سے, لا تشرک بی شیئا, اس حالت میں تم ملاقات کرو کہ تم نے میرے ساتھ کسی کو شریک, کچھ بھی شریک نہیں کیا, تم نے میرے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کیا ہے, تو لأتیتک بقرابها مغفرة, تو میں بھی تمہارے ساتھ ویسے ہی آؤں گا تمہارے پاس. کیسے؟ بقرابها, ہا کا مرجع الارض, زمین, یعنی بقراب الارض, تو میں بھی تمہارے پاس آؤں گا, بقرابها مغفرة, زمین بھر کر مغفرت لے کر کے آؤں گا. تم زمین بھر کے گناہ لے کر کے آئے ہو, اللہ فرماتا ہے میں زمین بھر کر کے مغفرت لے کر کے آؤں گا, بس ایک شرط ہے, یہ شرک کر کے مت آنا, شرک کر کے مت آنا. یہ کب کی بات ہے؟ یہ کس کی بات ہے؟ یہ بات ہے موت کے بعد, کیونکہ یہاں لقی تنی کا لفظ ہے, کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ بڑے سے بڑا گناہ کر کے جائیے اور زمین بھر کر کے لے آئیے گناہ, اور دنیا میں آپ نے مغفرت طلب کر لیا تو شرک ہو, بدعات ہو, جتنا بھی گناہ سب معاف ہو جائے گا. لیکن مرنے کے بعد شرک کی بخشش نہیں ہے, بقیہ اور گناہ کو اللہ رب العالمین بخش دے گا, اللہ رب العالمین چاہے گا. تو یہاں پر یہ تین چیزیں ہمارے سامنے آئیں, اور تینوں میں اللہ رب العالمین ایک طریقے سے ہمیں اکسا رہا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کریں, چاہے گناہ بڑا ہو چاہے گناہ چھوٹا ہو. ہاں, شرک کیا اور مرنے سے پہلے اس شرک سے توبہ کر لیا تو وہ شرک بھی معاف ہو جائے, تھوڑی سی بات میں اس پر ابھی کروں گا. تو ایک یہ گناہ بڑا ہے تو ہم ڈر رہے ہیں کہ اللہ پتہ نہیں معاف کرے گا نہیں, آؤ اللہ اس کو معاف فرمائے گا. دوسرا, ایک گناہ بہت زیادہ ہے, زمین بھر کر کے ہیں تو بھی ایک اتنا گناہ کر لیا پتہ نہیں اللہ معاف کر نہیں, آئیے اس کو بھی اللہ معاف فرمائے. تیسرا, مرنے کے بعد تمام تر گناہوں کی بخشش ہو سکتی ہے سوائے شرک کے, اگر توبہ نہیں کیا شرک کی حالت میں مرے تو پھر اللہ رب العالمین شرک کو نہیں معاف فرمائے گا. کون سا شرک؟ شرک اکبر یا شرک اصغر؟ جی دونوں, سب کی بات. یہاں لفظ جو استعمال کیا ہے محدثین, اس سے استدلال کیا ہے شیئن کے لفظ سے, کوئی بھی شرک نہ کیا. اب کوئی بھی شرک میں شرک اکبر بھی ہے شرک اصغر بھی ہے. جی تو اللہ رب العالمین اس کو نہیں معاف فرمائے گا. یہاں ایک بات میں کہنا چاہوں گا, شرک اصغر جو ہے اس کے لیے اللہ رب العالمین معاف نہ کرنے کا مفہوم یہ بنتا ہے اس کی سزا ضرور دے گا پھر معاف کرے گا. ٹھیک ہے, جیسے کوئی کلمہ پڑھا ہے دکھاوے کے لیے نماز پڑھ رہا ہے تو وہ معاف کیا جائے گا, لیکن اس کے معافی کا مفہوم کیا ہے؟ پہلے سزا بھگتے گا اس کے بعد وہ جنت میں جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ معاف کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ابتدا میں معاف کر دینا, شروع ہی میں معاف کر دینا, یعنی جہنم میں نہ جانا پڑے. اصل معافی تو وہ ہے جس کو جہنم سے بچا لیا وہ اور جنت میں داخل کر دیا گا, فقط فاز, وہ کامیاب ہو گیا. تو یہ اول مرحلے میں اللہ رب العالمین جو معاف کرے گا اس کی بات چل رہی ہے. سزا بھگتنے کے بعد وہ معافی کہاں ہے؟ وہ تو سزا مل رہی ہے. اچھا, یہاں کوئی گناہ ایسے ہیں جو حقوق العباد سے تعلق رکھتے ہیں, اس کو بھی اللہ معاف فرمائے گا نہیں؟ یہ اللہ اپنے حقوق کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ میرے جو حقوق ہیں اس میں تم نے جو گناہ کیا اس کو تو میں بخش دوں گا, لیکن حقوق العباد نہیں, اس کو کون معاف کرے گا؟ جس کا معاملہ ہے وہ معاف کرے گا.
ورنہ سزا. پھر اس کے بعد ایمان والا ہے, کلمہ پڑھنے والا ہے تو جنت میں آ جائے گا وہ, لیکن پاک صاف ہو کر کے, پاک صاف ہو کر کے. دوسری بات کہ دعا کے ساتھ دل کے ساتھ جس طریقے زبان سے ہم دعا کریں ویسے بھی دل بھی دعا میں شامل ہونا چاہیے. مغفرت میں جب اللہ رب العالمین سے بخشش طلب کریں تو اس میں دل بھی شامل ہونا چاہیے, یہ نہیں کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, لیکن دل کسی اور گناہ کو سوچنے میں مبتلا ہے کہ ابھی نماز پڑھ کے جائیں گے اور فلاں فلم ہم دیکھیں گے اور نماز کے بعد استغفر اللہ چونکہ زبان پہ چڑھا ہے بولتے چلے جا رہے ہیں اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر, ذہن میں چل رہا ہے کہ ابھی چل کے کچھ کرنا ہے, تو اس طرح کی مغفرت نہیں چاہیے. بلکہ ورجوتنی, یہاں یہ لفظ مجھے بہت ملا الحمدللہ, جیسے ایک دلیل کی حیثیت سے مل گیا کہ دعا میں دل غافل نہیں ہونا چاہیے, امید ہونا چاہیے. جب ہمیں آپ سے کچھ امید ہے تو ہم دل کے ساتھ لگے ہوئے ہیں کہ دیکھو کیا جواب ملتا ہے کیا جواب ملتا ہے کیا جواب ملتا ہے, تو دل شامل ہونا چاہیے. دوسری بات, یہاں گناہ کوئی بھی ہو سب کی بخشش ہو جائے گی. دلیل قرآن کریم میں کئی آیات میں اللہ رب العالمین نے, کوئی بھی گناہ ہو انسان توبہ کرے تو توبہ سے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, توبہ سے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, شرک وغیرہ بھی معاف ہو جاتے ہیں, لیکن توبہ صحیح طور پر ہونا چاہیے. یہاں توبہ سے متعلق چند باتیں کہ توبہ کس کو کہتے ہیں, توبہ کس کو کہتے ہیں کہ وہ چیز آ جائے تو گویا کہ توبہ ہو گئی. توبہ کے لیے چند شرائط, پہلا دل سے ہونا چاہیے جس کو اخلاص بولتے ہیں. کیوں آپ معافی مانگ رہے ہیں اللہ سے؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے. ہم توبہ توبہ کیوں کر رہے ہیں؟ سماج کو دکھانے کے لیے نہیں, اللہ کے لیے کر رہے ہیں. چلا ہے نا کہ لوگ گناہ کرنے والے توبہ توبہ کر کے گزر گئے, لوگوں کے سامنے توبہ توبہ کر دے, دل میں کوئی وہ نہیں. تو اول تو یہ دل سے ہونا چاہیے. دوسری چیز, آدمی اپنے گناہ پر شرمندہ ہو, مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی, بہت بڑی غلطی ہو گئی, میں نے بہت بڑا غلط کام کر دیا. اور ہم یہاں یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ گناہ کو بتلاتے بھی ہیں کہ میں نے گناہ کیا, پھر توبہ کہ میں نے کر لیا, لوگوں کو بدلا بدلا کے بولیں کہ میں نے گناہ کیا توبہ کے لیے. جو شرمندہ ہوتا ہے اپنے عیوب کسی کو بدلاتا ہے؟ کتنے ملیں گے آپ کو توبہ کرنے والے؟ اللہ رب کو ہدایت دیا, گناہوں کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے, لیکن بڑے فخری انداز میں اس کو بیان کرتے, پہلے میں یہ تھا, پہلے میں یہ تھا. اور جب یہ تھا جب بیان کرتے ہیں تو جتنا اعلیٰ کوالٹی ہو سکتی یہ تھا کہ اس کو بیان کرتے ہیں تاکہ لگے کہ ہم کتنے گمراہ تھے. نہیں, شرمندگی ہونی چاہیے. کبھی کبھی یہ چیز انسان کے اندر ایک فخر کا پہلو پیدا کر دیتی کہ میں یہ بھی کر سکتا ہوں لیکن سدھر گیا ہوں. سچی بات ہے, اپنے آپ دیکھیں لوگوں کے درمیان یہ چیزیں آتی ہیں. تو شرمندگی ہونی چاہیے. شرمندہ جو ہوتا ہے اپنے گناہوں کو بیان نہیں کرتا. دو چیزیں ہوں گی, اخلاص, دوسرا شرمندگی. تیسری چیز ہے کہ گناہ جو ہے اس کو مکمل طور سے ختم کر دیں. جس گناہ سے ہم توبہ کر رہے ہیں اس گناہ کو مکمل ختم کر دیں, یہ نہیں کہ گناہ میں لگے بھی ہوئے ہیں یا کم کر کے توبہ کر رہے ہیں, نہیں, اس کو فل فور ختم کر دیں. گناہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے کہ اس کو دھیرے دھیرے ختم کریں, اس کو فوراً ختم کیجیے. اقلاع کا لفظ آتا ہے, جڑ سے اکھاڑ پھینکیے کہ ہم گناہ, یعنی گناہ چھوڑ کر کے توبہ ہونا چاہیے, گناہ کرتے کرتے توبہ نہیں ہونا چاہیے. تیسرا, چوتھی چیز ہے, تین چیز ہو گئی. چوتھی چیز ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم کریں, کہ آئندہ ہم اب نہیں کریں گے. عزم, عزم کیا یعنی؟ پختہ ارادہ.
کہ اب یہ کام مجھ کو نہیں کرنا بائی چانس آگے پھر گمراہی کا شک، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن اس وقت سچی طور پر یہ پختہ ارادہ کر لے کہ اب جو ہے ہم کو یہ گناہ نہیں کرنا، یہ کیا کوئی گناہ نہیں کرنا، تو یہ عزم ہونا چاہیے. چار چیزیں ہو گئیں. پانچویں چیز ہے کہ توبہ کے وقت میں ہونی چاہیے. توبہ کے وقت کے اندر ہونی چاہیے. اب آپ بتائیں گے مجھے، دو چیزیں ذکر کر الحمدللہ. ہر انسان کا ایک خاص وقت ہے کہ جب اس مرحلے کو پہنچ جائے گا اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. وہ کیا ہے؟ موت، سکرات الموت جس کو کہتے ہیں، ایک دم آخری مرحلہ آ گیا. اب وہ دکھ رہا ہے، سب سکرات الموت میں انجام دکھنے لگتا ہے، تو اس وقت وہ توبہ کرتا ہے. کوئی کیا تھا؟ فرعون نے کیا تھا نا، اللہ نے رد کر دیا کہ نہ آلان اب توبہ کر رہے ہو، اب ایمان لا رہے ہو، اس سے پہلے تو ایسے ایسے تھے. تو سکرات الموت میں تو اگر فرعون جہن سمندر میں ڈوبنے سے پہلے توبہ کرتا، توبہ قبول ہوتی کہ نہیں ہوتی اس کی؟ ان شرائط کے ساتھ کرتا تو صحیح توبہ ہوتی، اللہ معاف فرماتا چاہے جتنا بڑا گناہ ہو. معمولی گناہ ہے کہ میں بھی رب ہوں، ربکم العلا، بڑا گناہ ہے، لیکن وہ بھی معافی مانگتا، توبہ طلب کرتا تو ہو جاتی. اس نے توبہ کیا، لیکن کب کیا؟ سکرات الموت میں. تو پانچویں شرطیں ہیں کہ جو ہے توبہ کے وقت کے اندر ہونا چاہیے، وقت گزرنے کے بعد میں. تو ایک خاص وقت ہے جو سب کے لیے ہے، سب کے ساتھ آتا ہے، میرے ساتھ کبھی آئے گا، تو آپ کے ساتھ کبھی آئے گا، کسی کے ساتھ کبھی آئے گا، یعنی موت، سکرات الموت کے وقت. اور ایک دوسری چیز ہے کہ سورج جب بھی مشرق سے نکلتا ہے، یہ مغرب سے طلوع ہو جائے، پھر لوگ توبہ کریں تو ان کی توبہ قابل قبول نہیں ہوگی. یہ پانچ شرائط ہیں توبہ کی. دیکھیں توبہ کی جو شرائط ہیں یہ پانچ آپ کے سامنے آئے، ان تمام میں امید ہی ہے، ان تمام میں وہ امید کر رہا ہے کہ میری مغفرت ہوگی، تب ان مراحل سے وہ گزر. حدیث کے اختتام پر یا کوئی بھی کتاب مکمل ہوئی ہے، اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ کے فضل و کرم سے اس نے ہمت دیا، حوصلہ دیا، اور اسی کی توفیق سے یہ کام انجام پایا. ورنہ نہ ہم کر سکتے ہیں، نہ آپ کر سکتے ہیں، نہ یہ ماحول بن سکتا ہے. سب کچھ اللہ رب العالمین کے حوالے، کہ تمام تر خیر اللہ کی جانب سے. اس میں کچھ کمی، کچھ نقص ہے تو ہماری طرف سے ہے، اللہ رب العالمین اس سے بری ہے. اللہ سے دعا ہے کہ بار الہ تو ہم تمام کو ان تمام غلطیوں کے لیے معاف فرما، مغفرت فرما، اس حدیث کی روشنی میں ہمیں مغفرت طلب کرنا والا بنا، اور علم جو ہم نے حاصل کیا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی جو ذمہ داری اب ہماری بنی ہے اس کو ادا کرنے والا بنا. آمین. تقبل رب العالمین. اس حدیث کے اختتام پر بات آ گئی، امام نووی رحمہ اللہ نے اس حدیث کی کتاب کی پہلی حدیث دل سے شروع کی ہے، اور اس حدیث کتاب کی آخری حدیث مغفرت پر ختم کیا ہے. اعمال دل سے شروع ہوتا ہے، اور غلطیاں انسان عمل کرتا ہے، غلطیاں ہوتی ہیں تو مغفرت طلب کر لے. یہ اللہ رب العالمین اس حدیث کے اندر اتنی امید دلائی ہے، اتنی امید دلائی ہے کہ آؤ کسی بھی شکل میں آ جاؤ، صرف شرک کر کے شرک کی حالت میں موت نہیں آنا چاہیے. اللہ العالمین ہمیں شرک کی تمام تر قسموں سے بچائے. آمین. تقبل یا رب العالمین.